In the name of Allah, I teacher Shaukat Ahmad Sheikh, presently working at Government High School Sarmarag. I am going to deliver a topic on is matter around us pure for class 9. Assalamu alaikum warahmatullah. This chapter is chemistry से ताल्लुक थावान. ये chapter है वनान ये कि ये इन पे matter ये pure कि impure. अथ मुद्दे पारन गोडनेथ करो कोशिश जानच कि मैटर क्या गो यानी कह चीज युस जाय रटान स्पेस रटान बे वजन तथ वन मैटर एनीथिंग दैट ऑक्यूपाइज स्पेस एंड हैज मास इज कॉल्ड मैटर यानी अगर पेन अत मज थो पत्थर यह रटान जाय इंसान यानी स्टूडेंट बिथ कुर्सी पे यह रटान जाय इथे पे आब थो प्यालस मज यह रटान जाय या यह थो टैंकी मज यह रटान जाय या बैग पान ब्रिकिन था यह जाय रटान या हवा फकबार मज बरान यह तथ मज जाय रटान या LPG सिलेंडर मज गैस मौजूद सह तथ मज जाय रटान गर्ज कि युस तह कह चीज यह जाय रटान बे वजन इन नाव मे वो इन वजन तम तो इसलिए यह वन मैटर मिसाल फॉर एग्जांपल गोल्ड इन सोन वन आयरन इन शिफ्तर बैग पेन पेंसिल अम या टेबल क्लास मज या बोर्ड ब्रेकिन या पेन अत या किताब बैग्स मज अम पे गो स्पेस तथ मज था किताब यानी स्पेस कम कर ऑक्यूपाई सह कर बुक ऑक्यूपाई इथे पे सीट क्लास मज सीटन पे लड़के बेहान तम स्पेस कर ऑक्यूपाई अत मैटर मैटर पे दो कस्म गो प्योर मैटर ब्याक इम्प्योर मैटर प्योर मैटर तथ पे बे कस्म गो एलिमेंट ब्याक कंपाउंड एलिमेंट पे बे त्रे कस्म नान गो मेटल नॉन मेटल तो मेटलाइट इस एलिमेंट अम बोन हेकान बे ब्रेक डाउन कर कहें फिलहाल गोडनिक क्लास चैप्टर ये ब्रोह वातो एलिमेंट पे डिवाइड गसान यह अर्लियर कॉन्सेप्ट कि एलिमेंट गि अम अलाव ब्रेक डाउन कहें तिक अम पे नान इलेक्ट्रॉन नान प्रोटॉन नान न्यूट्रॉन नान तम सब एटॉमिक पार्टिकल्स फिलहाल ये मज कि एलिमेंट हेको तम दोस नोशन कि एलिमेंट हेक अम बोन ब्रेक डाउन गसित कहें बेस कंपाउंड कंपाउंड हेक गि ब्रेक डाउन अम बोन पन कॉन्स्टिट्यूएंटन मज ब्याक मिक्सचर मिक्सचर मज या दो अलाव चीज पान सबस्टेंस पान कंबाइन करो अन एनी रेशियो तब बना मिक्सचर मिक्सचर पे बे दोन कस्म गो होमोजीनियस मिक्सचर ब्या गो हेटेरोजीनियस मिक्सचर इस होमोजीनियस मिक्सचर अत मज यूनिफॉर्म कंपोजिशन अत मज आइडेंटिफाई कर कंपोनेंट्स अलग अलग कहें अम यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट गमत इस हेटेरोजीनियस मिक्सचर अत मज नॉन यूनिफॉर्म कंपोजिशन अत मज आइडेंटिफाई कर कंपोनेंट बे कंपोनेंट नश बे अत मज नॉन यूनिफॉर्म कंपोजिशन वनो या इस कंपोनेंट अत मज मिक्स गो अम यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट गमत कहें गोड वन प्योर सबस्टेंस कत वन प्योर सबस्टेंस गो सह चीज या सह सबस्टेंस बनियामत सिर्फ एक किस्म पार्टिकलन हंद प्योर सबस्टेंस इज वन विच इज मेड अप ऑफ ओनली वन काइंड ऑफ पार्टिकल्स तो एलिमेंट अत कस्म प्योर सबस्टेंसेस एलिमेंट ब्याक कंपाउंड एलिमेंट ब्याक कंपाउंड गोड वो एलिमेंट क्या गो एलिमेंट सबस्टेंस अम बोन हेको बे ब्रेक डाउन कर कहें या दोन या दो अलाव सबस्टेंसन मज इट इज अ सबस्टेंस विच कैन नॉट बी स्प्लिट इनटू 2 or more सिंपल सबस्टेंसेस यह सिर्फ एक किस्म पार्टिकल हूँ इट इज मेड अप ओनली वन काइंड ऑफ पार्टिकल फॉर एग्जाम्पल इन आयरन आयरन पार्टिकल हमें यह आयरन पीस बन आयरन पार्टिकल यह बन सिमिलर टाइप ऑफ एटम यानी एक किस्म एटमन हूँ बनियामत यह तेल एलिमेंट एलिमेंट पे 3 कस्म मेटल ब्याक नॉन मेटल ब्याक मेटलाइड्स युस गोड निमो मेटल अत मज आयरन कॉपर गोल्ड सिल्वर यम मेटल्स अत क्या मेटल नाव तक अलग प्रॉपर्टीज गुड कंट्रोल इलेक्ट्रिसिटी गुड कंट्रोल ऑफ हीट शाइनिंग अपीयरेंस सोनोरस इथे पे बाकी बाकी प्रॉपर्टीज
یِتھَے پٲٹھۍ چھِ یورٕ نان میٹَلٕز نان میٹَل منٛز چھِ یِوان کاربن چھِ یِوان فاسفورس چھِ یِوان نایٹروجن چھِ یِوان ہیٖلیم چھِ یِوان یِم چھِ نان میٹَلٕز یِہٕنٛز پرٛاپَرٹی چھِ آسان یِمَن نِش اَپوزِٹ یِم چھِنہٕ شاینِنٛگ آسان کینٛہہ یِم چھِ آسان ڈل اپیرَنٕس بیڈ کَنٹرول ہیٖٹ اینڈ ایلیکٹرٛسٹی آسان نان ڈیکٹایل آسان یِم چھِ برٛٹٕل آسان نان مِلیبٕل آسان یِم چھِنہٕ ہٮ۪کان شیٖٹ بَنٲوِتھ کِہیٖنۍ نہٕ أسۍ یِم چھِنہٕ ہٮ۪کان وایَر بَنٲوِتھ کِہیٖنۍ نہٕ یِتھَے پٲٹھۍ چھِ بیٛاکھ گرُپ اَکھ تَتھ چھِ میٹَلایڈٕز وَنان أمِس چھِ دۄنوَے ہٕنٛز پرٛاپَرٹی آسان میٹلَن ہٕنٛز تہِ نان میٹلَن ہٕنٛز تہِ اَتھ منٛز چھِ یِوان سِلِکان چھِ یِوان جٔرمیٖنیَم چھِ یِوان سَلفَر چھِ یِوان یُس یِم جایہِ چھِ ہیٹروجن مِکسچَر اَتھ چھِ بیٚیہِ زٕ قٕسٕم اَکھ گوٚژھ کولایڈٕز اَمیُک سایز چھِ آسان 1/100 نینومیٖٹر بیٛاکھ چھِ سَسپٮ۪نشَنٕز اَمیُک چھِ آسان گرٛیٹر دین 100 نینومیٖٹر مِکسچَر چھِ یُس یوٗنِفارم مِکسچَر چھِ اَتھ چھِ وَنان ٹرٛوٗ سولیوٗشَن تہِ اَمیُک سایز چھِ آسان لیس دین 1 نینومیٖٹر یِم جایہِ چھِ ہوموجینَس مِکسچَر گوٚو یَتھ منٛز کَمپونٮ۪نٛٹٕس آسان مِکٕس گٔمٕتۍ بیٚکِس کَمپونٮ۪نٛٹَس سۭتۍ اَمہِ حِساب کہِ پاٹِکَلٕز آسان گٔمٕتۍ یوٗنِفارمٔلی ڈِسٹرٛبیوٗٹ وَن اِن اَنَدَر یِم چھِ آسان اَکھ أکِس منٛز گٔمٕتۍ یوٗنِفارمٔلی ڈِسٹرٛبیوٗٹ اَتھ منٛز چھِنہٕ آسان کُنہِ جایہِ کَنسَنٹرٛیشَن زیادٕ کینٛہہ پاٹِکَلَن ہٕنٛز کُنہِ جایہِ آسہِ کَم یُس ہیٹروجنَس مِکسچَر چھِ اَتھ منٛز یِم کَمپونٮ۪نٛٹٕس آسان چھِ یِم چھِنہٕ یوٗنِفارملی ڈِسٹرٛبیوٗٹ آسان گٔمٕتۍ کِہیٖنۍ نہٕ یعنی یوٗنِفارم کَمپوزِشَن چھِنہٕ اَتھ منٛز یِمَن مِکسچَر منٛز آسان کِہیٖنۍ نہٕ یِم چھِ سٮ۪پریٹ لیَر بَناوان تہٕ یِم ہٮ۪کوکھ أسۍ فِزِکَل میتھڈو سۭتۍ ہٮ۪کَن یِم الگ گٔژھِتھ یِم ہوموجِنَس مِکسچَر چھِ یِم چھِنہٕ گژھان یہِ فِزِکَل میتھڈو سۭتۍ چھِنہٕ یِم گژھان سٮ۪پریٹ کِہیٖنۍ نہٕ یُس کَمپاوُنٛڈ آسان چھِ اَتھ منٛز چھِ آسان 2 یا دۄیو علاوٕ ایلِمٮ۪نٛٹ کَمباین گٔمٕتۍ أکِس فِکسٕڈ ریشیوَس منٛز یہِ چھِ یِوان پیور سَبسٹَنس ماننہٕ کَمپاوُنٛڈ تِکیٛازِ اَتھ منٛز چھِ آسان ایلِمٮ۪نٛٹٕس پانہٕ ؤنۍ کَمباین گٔمٕتۍ تِم چھِ آسان أکِس فِکسٕڈ ریشیوَس منٛز فار ایٚگزامپٕل واٹَر نِمو أسۍ H2O مالیکیوٗل یہِ H2O مالیکیوٗل چھِ یِوان ماننہٕ یہِ چھِ کَمپاوُنٛڈ تِکیٛازِ اَتھ منٛز چھِ ہایڈروجن تہٕ آکسیجن أکِس پٔٹِکیوٗلَر ریشیوَس منٛز پانہٕ ؤنۍ کَمباین گٔمٕتۍ یعنی 2:1 H2O 2 ہایڈروجن اَکھ آکسیجن یعنی H2O یا 2:1 ریشیوَس منٛز چھِ پانہٕ ؤنۍ کَمباین گٔمٕتۍ أسۍ کَرو رِپیٖٹ میٹر کَتھ چھِ وَنان یعنی کانٛہہ تہِ چیٖز یُس جاے آسہِ رَٹان بیٚیہِ یَتھ وَزَن آسہِ تَتھ چھِ وَنان میٹر یعنی گولڈ چھِ آیرَن چھِ بیگ چھِ پٮ۪ن چھِ ایٹسٹرا میٹر چھِ پَتہٕ دۄیہِ قٕسمہٕ اَکھ گوٚو پیور سَبسٹَنس بیٛاکھ گوٚو اِمپیور سَبسٹَنس پیور سَبسٹَنس گوٚو یعنی یُس اَکی قٕسمُک پاٹِکَل ہُنٛد آسہِ بَنیومُت تَتھ چھِ وَنان پیور سَبسٹَنس تہٕ مِکسچَر گوٚو سُہ یُس یَتھ منٛز 2 یا دۄیو علاوٕ سَبسٹَنس پانہٕ ؤنۍ کَمباین آسہِ گٔمٕتۍ تَتھ چھِ بَنیو مِکسچَر پیور سَبسٹَنس پَتہٕ بیٚیہِ 2 قٕسٕم اَکھ گوٚو ایلِمٮ۪نٛٹ بیٛاکھ کَمپاوُنٛڈ یُس ایلِمٮ۪نٛٹ آسان چھِ یہِ چھِ صرف بَنیومُت آسان اَکی قٕسمُک ایٹمَن ہُنٛد فار ایٚگزامپٕل أسۍ نِمو آیرَن پاٹِکَلٕز یِم چھِ پانہٕ ؤنۍ کَمباین گٔمٕتۍ یِمو بَنوو آیرَن پیٖس یا آیرَن شیٖٹ چھِ آسان اَسہِ برٛونٛہہ کَنہِ یا کانٛہہ تہِ آیرَن سَبسٹَنس یہِ چھِ صرف آیرَن پاٹِکَلَن ہُنٛد بَنیومُت تہٕ اَسہِ کَمہِ وَنو أسۍ یہِ ہَسا چھِ ایلِمٮ۪نٛٹ یہِ ہٮ۪کوکھ نہٕ أسۍ اَمہِ بۄن بیٚیہِ برٛیک ڈاوُن کٔرِتھ کِہیٖنۍ نہٕ بیٚیہِ سایڈٕ چھِ کَمپاوُنٛڈ چھِ پیور سَبسٹَنس مگر اَتھ منٛز چھِ آسان 2 یا دۄیو علاوٕ ایلِمٮ۪نٛٹ پانہٕ ؤنۍ کَمباین گٔمٕتۍ أکِس فِکسٕڈ ریشیوَس منٛز یِتھ کٔنۍ زَن نِمو أسۍ واٹَر یا میٖتھین یا کاربن ڈاے آکسایڈ ایلِمٮ۪نٛٹ چھِ پَتہٕ بیٚیہِ 3 قٕسٕم اَکھ چھِ میٹَل نان میٹَل تہٕ میٹَلایڈٕز میٹَل گٔے تِم سَبسٹَنس یِم چَمکان چھِ یِم گُڈ کَنٹرول ہیٖٹ چھِ گُڈ کَنٹرول ایلیکٹرٛسٹی چھِ یِم میلیبٕل چھِ یِم ڈَکٹایل چھِ میلیبٕل یعنی یِمَن چھِ شیٖٹ ہٮ۪کان بَنٲوِتھ ڈَکٹایل یعنی یِمَن چھِ ہٮ۪کان أسۍ تار ہٮ۪کان اَمہِ پٮ۪ٹھ بَنٲوِتھ یِم چھِ سَنورَس یعنی ییٚلہِ یِمَن ہیمَر چھِ یِوان کَرنہٕ یِم چھِ ٹٮ۪نٛکلِنٛگ ساوُنٛڈ دِوان یِتھَے پٲٹھۍ چھِ یِم نان میٹَلٕز نان میٹَل پرٛاپَرٹی چھِ آسان میٹلَن ہٕنٛز نِش اَپوزِٹ یعنی یِم چھِ آسان ڈل اپیرَنٕس یِم چھِ برٛٹٕل آسان میٹَل چھِ آسان ہاڈ میٹَل چھِ زیادٕ تَر آسان سالِڈ فارمہِ منٛز تہٕ اَکھ میٹَل ایٹ روٗم ٹٮ۪مپریچَر دیٹ اِز مَرکٔری سُہ چھِ آسان لِکوِڈ فارمہِ منٛز تہٕ نان میٹَل چھِ یِم ڈل آسان اپیرَنٕس بیڈ کَنٹرول ہیٖٹ اینڈ ایلیکٹرٛسٹی برٛٹٕل اِن نیچَر یِم چھِ نان میٹَل چھِ ایٚگزِسٹ گژھان نارمٔلی
सॉलिड फॉर्म में लिक्विड फॉर्म में गैसेस फॉर्म में यह एग्जाम्पल नॉन मेटल इन कार्बन नाइट्रोजन फास्फोरस इथे पे मेटलाइड्स गई सह ग्रुप ऑफ एलिमेंटन हूँ इन प्रॉपर्टी मेटल हज नॉन मेटल हज अत मे सिलिकॉन जर्मेनियम सल्फर इथे पे मिक्सचर दो कस्म अगर होमोजेनस मिक्सचर दो हेट्रोजेनस मिक्सचर मतलब गो यानी जो चीज़ या दो अलग चीज़ आए पान कंबाइन कर इस पे तुम कंबाइन कर आए पता अगर तुम यूनिफॉर्म लुक दितुक यानी यूनिफॉर्म लुक मतलब गो हेन आइडेंटिफाई तम कंपोनेंट कर तम डिस्ट्रीब्यूट गम यूनिफॉर्मली थ्रू आउट तो तथ वो यूनिफॉर्म होमोजेनस मिक्सचर हेट्रोजेनस मिक्सचर तथ मे कंपोनेंट्स कंबाइन गमत यूनिफॉर्मली कहें तथ मे आइडेंटिफाई कर कंपोनेंट्स हेको वुचित यह रूद अलग अलग तीर तो आब रलाओ तीर रूद अलग या साडस तो आब रलाओ साडस रूद अलग सेक तो आब रलाओ सेक गो बाटमस पे मिस तो आब रलाओ मिस ग बाटमस पे यह गो हेट्रोजेनस मिक्सचर होमोजेनस मिक्सचर वो नून त्रो आबस मे कंबाइन बिल्कुल लगे पे कहें यह नून हेको वुचित कहें या अत जन त्रो खसि नून वापस या खंड त्रो अत मज खसि वापस या दुध त्रो आबस मज या चाय त्रावान हेको आइडेंटिफाई कर कहें मतलब आब कत नून कत यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूट गोमुत मिक्सचर होमोजेनस मिक्सचर इन वन ट्रू सोल्यूशन इन साइज पार्टिकल लेस देन 1 नैनोमीटर हेट्रोजेनस मिक्सचर इन साइज दो कस्म अगर कोलाइडस बे गो सस्पेंशनस तो कोलाइड साइज 1 पे 100 नैनोमीटर तो सस्पेंशन साइज मोर देन 100 नैनोमीटर इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में पढ़ो कोलाइडस तो सस्पेंशन मुतलिक उम्मीद समझ आमत थैंक यू वेरी मच।